اللہ الرحمن الرحیم تیسرے راؤنڈ کا یہ وہ شاندار گیند اکرام اللہ کی تیسرے راؤنڈ یعنی سنگل وکٹ کی یہ تیسرا راؤنڈ کا میچ جاری ہے چھ چھ گیندوں پر یہ ٹورنامنٹ مشتمل ہے دو دو کھلاڑی یا کوئی ایک بھی کھلاڑی آل راؤنڈر او لیگ کی جانب کھیلا دیکھنا ہوگا امپیر کا اشارہ اور دیکھنا ہوگا پیر کی کال اکرام ہے بولر دو گیندیں ڈاٹ کرا چکے ہیں اس ٹورنامنٹ میں صرف بونٹی اور وائٹ کا سکور گنا جاتا ہے اور شاندار گیند تین گیندیں ڈاٹ کرا دی تین گیندیں کرا چکے ہیں اور ابھی تک کوئی بونٹی حاصل نہیں کی چوتھی گیند کرائیں گے اور شاندار اور یہ دیکھنا ہوگا پیر کا اشارہ زوردار اپیل ناٹ آؤٹ اکرام شاندار بولنگ کرتے ہوئے چار گیندیں ڈاٹ کرا چکے ہیں پانچویں گیند کے لیے تیار سامنا کر رہے ہیں حسن اور شاندار گیند پانچ گیندیں ڈاٹ کرا چکے ہیں کوئی باؤنڈری حاصل نہیں کی آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل آن لائن سپورٹس کلب اس کو لائک کریں شیئر کریں آخری گیند اکرام سامنا کریں گے حسن شاندار گیند کوئی باؤنڈری نہیں اور اس وقت جیت کے لیے ایک باؤنڈری درکار ہے ٹیم حسنین اینڈ اکرام اللہ کو ملتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد جب تک آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں اور شیئر کریں جی آسم ہے بولر دوسری اننگ شروع ہو جاتی پہلی گیند پر لولی سکس شاندار چھکا لگا کر یہ میچ ون کیا ہے لیکن ابھی پانچ گیندوں کا کھیل ہے باقی جی دوسری گیند کریں گے سامنا کریں گے حسنین اور یہ وائٹ بال میچ کیا ہے ون اور یہ تیسرا راؤنڈ جو کہ حسنین جیت چکے ہیں اور اب چوتھے راؤنڈ کا میچ کھیلیں گے جب تک آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں شیئر کریں یہ دیکھیں کراؤٹ جو ہے گراؤنڈ میں آ چکا ہے